أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ناظرین السلام علیکم آج ہم انشاءاللہ آیات شفا پڑھنا سیکھیں گے الحمد شریف تین مرتبہ پڑھ کر یہ آیات شریفہ پڑھیں اور بیمار شخص پر دم کریں پانی پر دم کر کے پلانا بہت مفید ہے انشاءاللہ تعالی بیمار تندرست ہوگا آیات شفا یہ ہیں ان کو سیکھتے ہیں وَيَشْفِ صُدُورَ قَوْمٍ مُؤْمِنِينَ وَيُذْهِبْ غَيْظَ قُلُوبِهِمْ يَا أَيُّهَا النَّاسُ قَدْ جَاءَتْكُمْ مَوْعِظَةٌ مِّن رَبِّكُمْ وَشِفَاءٌ لِمَا فِي الصُّدُورِ وَهُدًى وَرَحْمَةٌ لِلْمُؤْمِنِينَ يخرج من بطونها شراب مختلف ألوانه فيه شفاء للناس وننزل من القرآن ما هو شفاء ورحمة للمؤمنين ولا يزيد الظالمين إلا خسارا الذي خلقني فهو يهدين والذي هو يطعمني ويسقين وإذا مرضت فهو يشفين قل هو للذين آمنوا هدى وشفاء اللهم اشف أنت الشافي لا شفاء إلا شفاءك شفاء لا يغادر سقما ناظرین یہ آیات شفا تھیں ناظرین اگر آپ میں سے کوئی بھی حضرات قرآن آن لائن پڑھنا چاہتا ہے تو ہمارے اس نمبر پر رابطہ کریں جزاک اللہ